السلام علیکم، میں ہوں اکرام اور آپ دیکھ رہے ہیں اکرام ٹیکنیکل سولوشن۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ نے سی سی ٹی وی کیمرہ کس طرح موبائل کے ساتھ آن لائن کرنا ہے۔ اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کرے اور ویڈیو کو لائک کرے اور شیئر کرے۔ پہلے نمبر پر آپ نے ڈی وی آر کو انٹرنیٹ کے ساتھ کنیکٹ کر لینا ہے۔ تو یہ میرے پاس کیٹ سکس کا تار ہے جس میں آر جے 45 کنیکٹر لگا ہوا ہے، تو اس کو میں ڈی وی آر میں لگا لیتا ہوں۔ اس کا ایک سائڈ راؤٹر میں لگا ہوا ہے اور دوسرے سائڈ کو ڈی وی آر میں لگا لیتے ہیں۔ اب اس کے بعد اسکرین پر آتے ہیں، یہاں پر آپ نے مین مینیو میں جانا ہے اور اس کے بعد نیٹ ورک پر جانا ہے اور اس کے بعد ٹی سی پی آئی پی پر کلک کرنا ہے اور اس کے بعد ڈی ایچ سی پی اس کو انیبل کرنا ہے، اپلائی پر کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد پی ٹو پی پر کلک کرنا ہے اور اس کو بھی انیبل کر دینا ہے۔ یہ ابھی آف لائن دکھائی دے رہا ہے، اس کو اپلائی کریں گے۔ اب اس کو دوبارہ چیک کرتے ہیں کہ آن لائن ہو گیا ہے یا نہیں۔ نیٹ ورک پر جائیں گے، یہ آن لائن ہو گیا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کے لیے اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ پلے اسٹور میں جانا ہے، اور یہاں پر لکھنا ہے ڈی ایم ایس ایس۔ اور اس کو انسٹال کر دینا ہے۔ یہ انسٹال ہو گیا ہے، ابھی اس کو اوپن کرتے ہیں۔ اب یہاں پر آپ جس ملک میں ہیں وہی ملک سلیکٹ کرنا ہے۔ یہاں پر سائن اپ پر کلک کریں گے اور یہاں پر اپنا جی میل دیں گے۔ اور اس کے نیچے پاسورڈ دینا ہے۔ اب یہاں پر آپ کے جی میل پر او ٹی پی کوڈ آئے گا، وہ کوڈ آپ نے یہاں پر دینا ہے۔
इसमें आईडी बन गई है। यहाँ पर आपने DVR को ऐड करना है, तो DVR को ऐड करने के लिए आपने ये ऊपर प्लस वाले निशान पर क्लिक करना है। यहाँ पर जाएंगे हम मेन मेन्यू में, और उसके बाद जाना है नेटवर्क में, और यहाँ पर QR कोड स्कैन कर लेना है। और यहाँ पर DVR पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपने DVR का यूज़र नेम देना है और नीचे पासवर्ड देना है। और यहाँ पर DHT को ऑन करना है और डन पर क्लिक करना है। अब इसको आप मोबाइल पर देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।